चिड़गुप्पा तालुका के मन्ना खेली मोहल्ला फखरुद्दीन कॉलोनी में मदरसा दारुल उलूम रशीदिया लिलबनात में तालीमी निस्वा की अहमियत और हमारी जिम्मेदारी ये उन्वान पर प्रोग्राम किया गया। अभी हमारे सामने रमज़ान मुबारक का महीना आ रहा है। इस रमज़ान मुबारक में हम अपने बिरादरान वतन को भी शामिल करें, उनको भी जो है अपने इफ्तार के मौके पर उनको बुलाएं और उनको भी लेकर जो है हम इफ्तार करें, ताकि इस मुल्क में हमारा भाईचारा बढ़े और प्यार मोहब्बत बढ़े और नफ़रतें और अदावतें इस मुल्क से ख़त्म हो जाएं और हम भाई बनकर इस मुल्क में ज़िंदगी गुजारें। क्योंकि चंद लोग जो है नफ़रत का माहौल पैदा करने की कोशिशें कर रहे हैं अपने इख्तिदार के लिए, अपनी कोशिश के लिए। तो ये हमारे लिए रमज़ान का महीना बड़ा ज़र्रीन मौका है। तो इस मौके पर हम अपने बिरादरान वतन को अपने गले से लगाएं और उनको अपनी तकरीबात में शामिल करें और ईद बारात के मौके पर हम ज़रूर उनको मिलकर जो है मिठाइयाँ और फ्रूट तकसीम। चिड़गुप्पा तालुका के मन्ना खेली मोहल्ला फखरुद्दीन कॉलोनी में मदरसा दारुल उलूम रशीदिया लिलबनात में तालीमी निस्वा की अहमियत और हमारी जिम्मेदारी ये उन्वान पर प्रोग्राम किया गया, जिसमें मदरसा हाजा की 7 तलबा को सर्टिफिकेट और इनामात से नवाजा गया। ये इसलिए कि कुरान शरीफ को मुकम्मल पढ़ने पर और इस मौके पर मौलाना तसद्दुक़ नदवी, मौलाना मोइज़ुद्दीन रशीदी और मौलाना रिजवान रशीदी के अलावा मुकामी उलमा इकराम भी इस प्रोग्राम में शामिल रहे और ये प्रोग्राम कलामे पाक और नाते पाक से शुरू हुआ और ये प्रोग्राम इस मदरसे के जिम्मेदार मौलाना खलील साहब रशीदी और ज़रे निगरान बाबू मियाँ साहब के सदारत में हुआ और इस मदरसे में 300 से ज़्यादा तलबा और तालिबात इस मदरसे में पढ़ते हैं और इस मदरसे में टेलरिंग सेंटर भी सिखाया जाता है। तो आइए हम आपको बताएंगे कि इंडियन न्यूज़ जनता की आवाज़ से बात करते हुए मौलाना तसद्दुक़ नदवी साहब क्या बोले इसी प्रोग्राम को लेकर। हुमनाबाद के बस स्टैंड के बिल्कुल बाजू साइड में एसएस पारा शॉपिंग मॉल में स्पेशल मैरिज सीजन, क्रिसमस और न्यू ईयर के लिए लेटेस्ट कलेक्शन लाए हैं, जो मिलेंगे रीजनेबल प्राइस में। सभी तरह के साड़ीज जैसे कि धर्मावरम, कांचीवरम साड़ी, ब्रांडेड शूटिंग शर्टिंग, मेंस वेयर, किड्स वेयर, लेडीज वेयर, कोट सूट, शेरवानी, कुर्ता पैजामा, ब्लेजर, रेमंड शूटिंग, आदित्य बिरला, सियाराम, सोलिनो और सभी तरह के ब्रांडेड आइटम एसएस पारा शॉपिंग मॉल पर मिलेंगे। तो एक बार विजिट करना ना भूले। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाह आज मदरसा दारुल उलूम रशीदिया लिलबनात मन्ना खेली ज़िला बीदर कर्नाटक के सालाना जलसे में हाज़री का मौका मिला। अल्हम्दुलिल्लाह इस मदरसे के बानी हज़रत मौलाना खलील अहमद साहब रशीदी दामत बरकातुहुम हैं, जो बड़ी काविशों से, कोशिशों से, मेहनतों से इस मदरसे को चला रहे हैं। बहुत ही नज़्म ज़ब्त के साथ और उसूल और डिसिप्लिन के साथ ये मदरसा चल रहा है, जिसमें तकरीबन 350 लड़कियां ज़ेर तालीम हैं और अभी सालाना प्रोग्राम के मौके पर लड़कियों ने तालीमी मुज़ाहरा पेश किया और बहुत अच्छा तालीमी मुज़ाहरा रहा लड़कियों का। दिल से दुआ निकली। अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह तबारक व तआला इस इदारे को दिन दुगनी रात चौगनी तरक्की अता फ़रमाए और नज़र बद से बचाए, हासिदीन की हसद से बचाए और मौलाना खलील साहब की जो खिदमात हैं उसको अल्लाह ताला शर्फ़ क़बूलियत अता फ़रमाए और जो है दिन ब दिन इसमें तरक्की होती रहे। ये हमारी दिली दुआ है और दिली तमन्ना है। अभी हमारे सामने रमज़ान मुबारक का महीना आ रहा है और हमारे लिए मौसम बहार है। तो इस मौके पर चूँकि हम जिस मुल्क में रह रहे हैं ये हमारा मुल्क जमहूरी मुल्क है, जिसमें हर समाज और हर ज़ात और हर तहज़ीब के लोग यहाँ पर रहते और बसते हैं। तो हमें चाहिए कि हम इस मौके पर अपने मुल्क की सलामती के लिए
اور بھائی چارے کے لیے، امن و امان کے لیے ہمارے اس رمضان مبارک میں ہم اپنے برادران وطن کو بھی شامل کریں، ان کو بھی جو ہے اپنے افطار کے موقع پر ان کو بلائیں اور ان کو بھی لے کر جو ہے ہم افطار کریں، تاکہ اس ملک میں ہمارا بھائی چارہ بڑھے اور پیار محبت بڑھے اور نفرتیں اور عداوتیں اس ملک سے ختم ہو جائیں اور ہم بھائی بن کر اس ملک میں زندگی گزاریں، کیونکہ چند لوگ جو ہے نفرت کا ماحول پیدا کرنے کی کوششیں کر رہے ہیں اپنے اقتدار کے لیے، اپنی کوشش کے لیے۔ تو یہ ہمارے لیے رمضان کا مہینہ بڑا زرین موقع ہے، تو اس موقع پر ہم اپنے برادران وطن کو اپنے گلے سے لگائیں اور ان کو اپنی تقریبات میں شامل کریں، اور عید برات کے موقع پر ہم ضرور ان کو مل کر جو ہے مٹھائیاں اور فروٹ تقسیم کریں۔ اس طریقے سے امن بھائی چارے کا ماحول برقرار رکھیں، تاکہ جو فرقہ پرست لوگ ہیں ان کی جو سازشیں ہیں وہ ختم ہو جائیں اور یہ ہمارا پیارا ملک جو ہے پوری دنیا میں ایک امن والا ملک، بھائی چارے والا ملک اور جو ہے ایک ترقی یافتہ ملک جو ہے گنا جائے۔ اور یہ ہم دل سے دعا کرتے ہیں اور اللہ کی بارگاہ میں بھی جو ہے دعا کرتے ہیں کہ اللہ اس ملک کو ہمیشہ کے لیے امن کا گہوارہ بنائیں، اور اس کے ذریعے سے پوری دنیا میں اللہ یہ میسج جائے کہ ہندوستان جس طریقے سے جو ٹیکنالوجی میں ترقی کر رہا ہے، اور اسی طریقے سے امن بھائی چارے میں بھی یہاں پر جو ہے پھولے پھلے، یہ ہماری دلی دعا ہے، اللہ اس کو قبول فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ماشاءاللہ آج جو ہے دارالعلوم رشیدیہ علی البنات میں شرکت کرنے کا موقع ملا، اور خصوصاً جو ہے طلباء کا بہترین مظاہرہ رہا، اور ہمیشہ سے جو ہے ہمارا مدرسے سے لگاؤ ہے، ہمیشہ آنا جانا ہوتا ہے، بچوں کی جو ہے بہترین تربیت کی جا رہی ہے، چاہے وہ تعلیمی اعتبار سے ہو، چاہے وہ جو ہے تربیت کے اعتبار سے ہو، الحمدللہ آنا جانا ہوتا ہے۔ 1 سے 2 مرتبہ مدرسے میں امتحان لینے کا بھی موقع ملا ہے، خصوصاً بچوں کے سلسلے میں قرآن پر جو توجہ دی گئی ہے وہ قابل تعریف ہے اور قابل تحسین ہے۔ میں خصوصاً حضرت مولانا خلیل احمد رشیدی صاحب کا جو ہے شکر گزار ہوں، اور میں ان کے حق میں دعا کرتا ہوں کہ اللہ تبارک و تعالی ان کی کاوشوں کو قبول فرمائے، اور اس لائن کے تحت جو محنت کر رہے ہیں اللہ تبارک و تعالی دنیا کے اندر بھی ترقیات سے نوازے، اور کل آخرت میں جو ہے اس کا نعم البدل نصیب فرمائے، آمین۔ آخر دعوانا الحمدللہ۔ آج بتاریخ 20 فروری سالانہ جلسہ مدرسہ دارالعلوم رشید علی البنات میں رکھا گیا تھا، جس کی صدارت حضرت مولانا تصدق صاحب دامت برکاتہم، بانی و معتمد جامعہ نور الاسلام چلگپا و صدر جامعۃ العلماء نے کی، اور اسی طرح مہمان خصوصی میں حضرت مولانا معز الدین صاحب رشادی، امام و خطیب جامع مسجد اور ناظم مدرسہ امین القرآن جامع مسجد منا کھیلی، اور اسی طرح ہمارے مولانا معز الدین صاحب، اور اسی طرح بہت سارے علماء، مقامی علماء کرام و حفاظ اور بہت سارے بچوں کے طالبات کے والدین یہاں پر شرکت کی، اور 500 سے زائد خواتین نے الحمدللہ اس جلسے میں آئے، اور 300 سے زائد طلباء و طالبات ہمارے یہاں علم دین کی تعلیم حاصل کر رہے ہیں، جس میں مومنہ کورس کے ساتھ دینیات ناظرہ، حفظ اور ٹیلرنگ کی بھی یہاں پر مشق کرائی جاتی ہیں۔ اب ہم آئے ہوئے مہمانوں کا دل کی گہرائیوں سے شکریہ ادا کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ہمارے دنیا و آخرت دونوں جہاں کے اندر اسی مدرسے کو اور دینی مدارس اور مساجد کو دین کا آخرت کا ذریعہ بنا کر اللہ تعالیٰ میں اخروی میں اس کا فائدہ حاصل کرنے کی توفیق عنایت فرمائے۔ اور میں اتنی باتوں پر اپنی بات ختم کرتا ہوں۔ ومالین بلاغ۔ بسوا کلیان کے شاہپور مسجد کمپلیکس پوسٹ آفس روڈ پر QZ اروما کرافٹ عطر اینڈ پرفیومز میں ملے گا ہر قسم کا عطر اور پرفیوم، وہ بھی 50% آفر میں، اور یہ آفر لمیٹڈ یعنی رمضان تک رہے گا، اور یہاں پر ریٹیل اور ہول سیل پرائزز میں ملیں گے، تو ایک بار وزٹ کرنا نہ بھولے۔ ہمناباد کے کنارا بینک کے پیچھے برادر موٹرز میں ملیں گے سبھی طرح کے 2 ویلرز جیسے کہ ہیرو ہونڈا، TVS، بجاج، سوزوکی اور سبھی کمپنی کے الیکٹرک بائکس بھی۔ اس کے ساتھ ہی ساتھ ان کا ایک اور پری اونڈ سیکنڈ ہینڈ شو روم گلبرگہ روڈ ناگ لکشمی ڈھابے کے روبرو اوپن ہوا ہے، جہاں پر 2 ویلر، 3 ویلر، 4 ویلر سبھی ماڈرن کے گاڑیاں دستیاب ہوں گی، اور سبھی گاڑیوں پر لون فیسلٹی برادر فائنانس میں ہی اویلیبل ہے۔ اس کے علاوہ لو ڈاکیومنٹس کے ساتھ ڈیلیوری دیا جائے گا۔ یہاں اوکیناوا الیکٹرک بائک اور سوزوکی کے سب ڈیلرز بھی ہے، تو ایک بار ضرور وزٹ کریں۔